بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. खड़खड़ाने वाली, खड़खड़ाने वाली क्या है? وَمَا أَدْرَاكَ مَا الْقَارِعَةُ. تمہیں کیا معلوم کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ يَوْمَ يَكُونُ النَّاسُ كَالْفَرَاشِ الْمَبْثُوثِ. اس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے بکھرے ہوئے پتنگے. وَتَكُونُ الْجِبَالُ كَالْعِهْنِ الْمَنْفُوشِ. اور پہاڑ ایسے ہوں گے جیسے دھنکی ہوئی رنگین اون. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُ. جن کے اعمال کے پلڑے بھاری ہوں گے. فَهُوَ فِي عِيشَةِ الرَّادِيَةِ. وہ لوگ اس دن عیش و عشرت کی زندگی بسر کریں گے. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُ. جن کے اعمال کے پلڑے ہلکے ہوں گے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. ان کے لیے ہاویہ ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَةٌ. اے نادان انسان, تمہیں کیا معلوم کہ ہاویہ کیا ہے؟ نار حامیہ. یہ ایک بہت بھڑکتی ہوئی آگ ہے. صدق اللہ العظیم.